السلام علیکم ناظرین، آپ کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کی خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہی کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں محمد غوث، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ شاہ عنایت گنج پولیس اسٹیشن حدود میں تین افراد نے ایک شخص کو پولیس کا نقلی آئی ڈی کارڈ دکھا کر اس کے پاس سے 60 تولے سونے کو چرا کر فرار ہو گئے۔ شاہ عنایت گنج کی فش مارکیٹ کے پاس سے ایک سنار آٹو میں اپنی دکان کے سونے کے زیور لے جا رہا تھا۔ اچانک سے تین افراد اس آٹو میں بیٹھ کر اپنے آپ کو پولیس والا بتایا اور اس سنار کو پولیس کا آئی ڈی کارڈ دکھا کر اس کے پاس سے 500 گرام سونا، قریب 60 تولہ لے کر فرار ہو گئے۔ جب اس سنار کو ان تینوں کے اوپر شک ہوا تو اس نے شاہ عنایت گنج پولیس اسٹیشن جا کر اس معاملے میں شکایت درج کی۔ شاہ عنایت گنج پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی اور ان تین افراد کی تلاش جاری ہے۔ عبد الخالد خان کے ساتھ میں محمد ابراہیم، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ اور کل میرا بادشاہ صبح 10:30 بجے کام بتانے کے لیے ایسا شو روم میں لے کے گئے تھے پی منگرم جیولرز میں، تو ادھر سے دکھانے کے بعد شام کو 7 بجے آنے کا ٹائم بیگم بازار مچھی مارکیٹ کے سامنے بائک میں دو آدمی آ کے آٹو والا کو روکا کے کارڈ بتایا، کارڈ بتا کے بولا ہم پولیس والا ہے، ایسا بول کے وہ لوگ ہمارا بچہ کا بیگ سے پورا کام کا بنا ہوا سامان لکے سے کان کا ٹاک پورا لے لیا۔ کتنا تو کم سے کم 500 سے 600 گرام سونا تھا۔ یہ فرسٹ ٹائم، یہ میرا فرسٹ ٹائم ہوا ایسا۔ میں 19 سال حیدرآباد میں ہوں، میرا فرسٹ ٹائم ایسا حیدرآباد میں ایسا ہوا۔ تو آپ کو کب معلوم پڑا ایسا؟ میرے کو بچہ جا کے گھر میں بولا جی ایسا ایسا ہوا۔ میں بولا کیا کیا ایسا ہوا؟ تو بیگم بازار میں ایسا مچھی کا مارکیٹ میں میرے کو بائک بکا کے دو آدمی آ کے آٹو میں سامان لے کے چلا گیا۔ تو بعد میں گھر میں آ کے میرے کو بولنے کا بعد وہ میرا کم سے کم 7-8 بجے کے بیچ میں ہوا صاحب، رات کو 7:30 سے 8 بجے کے بیچ میں ہوا۔ پھر بچہ کو لے کے میں پولیس تھانے میں آیا، جب پولیس تھانے میں آ کے میں کمپلینٹ درج کیا۔ پولیس والا بولا ہاں آپ کا چیز آپ کو مل جائے گا، ضرور مل جائے گا، میرا پولیس والا بہت کام پہ لگا ہوا ہے، جلدی جلدی ہو گیا، آپ کا چیز آپ کو مل جائے گا۔ نہیں نہیں ہمارا کسی کا اوپر ڈاؤٹ نہیں ہے۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔